سیر و تفریح ایک ایسا مشغلہ ہے جو معاشرتی سرگرمیوں میں ہمیشہ سوے اول کی حیثیت رکھتا ہے۔ زندگی کی مصروفیات میں ذاتی تسکین کے لیے سیاحت ایک اہم کردار ادا کرتی ہے۔ 27 ستمبر کو پوری دنیا میں ورلڈ ٹورزم ڈے یعنی سیاحت کا دن منایا جاتا ہے۔ پوری دنیا میں ہر چھوٹے بڑے ملک میں یہ دن معاشرتی ترقی کے فروغ، اپنی ثقافت کو اجاگر کرنے اور اپنے ملک کی سیاسی، معاشی اور معاشرتی نظم و ضبط اور امن پسندی کو دکھانے کے لیے منایا جاتا ہے۔ سن 2018 میں سیاحت کے عالمی دن کو سیاحت اور ڈیجیٹل ٹرانسفارمیشن کی بنیاد پر رکھا گیا ہے، جہاں لوگ اپنی معاشرتی مسائل اور ثقافتی تبدیلیوں کو نئی ایجادات سے حل کر سکتے ہیں۔ سن 2018 کی ہوسٹ کنٹری ہنگری قرار پائی ہے۔ زندگی چھوٹی ہے لیکن یہ دنیا بہت بڑی، اس لیے زندگی میں سیاحت کو فروغ دینے اور اس کی اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے یہ دن منایا جاتا ہے۔ مہر عباسی، کوہ نور نیوز، اسلام آباد۔